کہ صرف ہمارے شیعوں کے ساتھ ہی نا انصافی کیوں ہے؟ لوگ گالیاں دیں، لوگ آپ کے کپڑے اتاریں، مائیں بہنیں کریں، فیصل آپ نے تو کچھ نہیں کہا نا، فیصل آپ نے کہا کہ میرے یہ مظلوم ہیں ان کے ساتھ انصاف کرو۔ ہاں ٹھیک ہے، تلخ لفظ کہے، لیکن جب انسان کو کچھ نہ ملے، نا انصافی ہو تو تلخی ہوتی ہے۔ فیصل آپ بھی کسی ادارے کے خلاف نہیں ہے، فیصل آپ بھی چیف جسٹس کے عہدے کے خلاف نہیں ہے، وہ احترام کرتا ہے، عزت کرتا ہے، لیکن ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے ساتھ بھی نبی کا برتاؤ کیا جائے۔ ایک ماں کی بچی ہے جس نے ان کی شکل نہیں دیکھی ہے، تو آج میں نے پوسٹ پہ لگایا کہ زیان حق مردود نے بھٹو کے خاندان کو شکل نہیں دیکھنے دی تھی۔ عبرت حاصل کرو اس تاریخ سے۔ ہم کسی نام نہیں لیتے، ابھی نہیں لیتے ہم نام، لیکن آپ با علم ہو، پڑھے لکھے ہو، دنیا کا علم سمجھتے ہو، انصاف سمجھتے ہو، آؤ انصاف کرو ہمارے ساتھ، ورنہ بھٹو کی تاریخ پروردگار بے نیاز۔ دوستوں سے گزارش ہے ہمارے ساتھ آپ قدم سے قدم ملائیں، اور پریس کلب جا کے ہم پوری پریس کے سامنے، میڈیا کے سامنے ہم یہ واویلا کریں کہ ہم نہ تو امن خراب کرنے والے ہیں، نہ گالی دینے والے ہیں، نہ ہم بد تہذیب ہیں، ہم انصاف چاہتے ہیں، نرمی چاہتے ہیں۔ اس کے بچے پریشان ہیں، اس کا بوڑھا باپ پریشان ہے، دوست احباب پریشان ہے، پوری دنیا میں